बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुम्मे के दिन कुरान पाक की बाबरकत सूरत ज़रूर तलावत कर लेना, क्योंकि सूरत मुबारकों को ज़मीन के अलावा आसमान वाले यानी आसमान के फ़रिश्ते भी तिलावत करते रहते हैं। ये सूरत पढ़ने से गरीब अमीर हो जाते, बीमार सेहतमंद और तवाना हो जाते हैं और हाजतमंद की हाजत पूरी हो जाती है। दोस्तों, हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो माली मुश्किलात, तंगदुस्ती, घरेलू परेशानियों के अलावा दीगर बहुत सी मुसीबतों में मुब्तला हैं और यकीनन हर शख्स ये चाहता है कि उसकी तमाम मुश्किलात दूर हो जाएं और वो एक खुशहाली ज़िंदगी गुजारने के काबिल हो जाए। इस मकसद के लिए हम में से बहुत से लोग बहुत पापड़ बेलते हैं, लेकिन यकीन करें कि दीन इस्लाम ही दीन फितरत है और अगर हम इस्लामी तालीमात पर चलना शुरू कर दें तो मुश्किलात से भरपूर हमारी ज़िंदगी महीनों में नहीं बल्कि दिनों में खुशहाली की जानिब गामज़ होने लगेगी। दीन इस्लाम से और कुरान पाक से अपना रिश्ता जोड़ने वाले कभी महरूम नहीं रहते। आइए आज आपको जुम्मे के दिन कुरान की एक सूरत का एक ऐसा शानदार अमल बताती हूँ जो इंसान की बदहाली को खुशहाली में बदलेगी, भरपूर ताकत रखता है। नाज़रीन कराम, जुम्मतुल मुबारक को जुम्मा कहने की वजह क्या है? अरबी ज़बान में इस दिन का नाम अरूबा था, बाद में जुम्मा रखा गया और सबसे पहले जिस शख्स ने इस दिन का नाम जुम्मा रखा वो काब बिन लूहा है। उसकी वजह तस्मिया के बारे में मुख्तलिफ अक़वाल हैं। इनमें से एक यह है कि उसे जुम्मा इसलिए कहा गया कि उस दिन नमाज के लिए जमातों का इज्तिमा होता है। मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, चूँकि उस दिन तमाम मखलूक़ात वजूद में इकट्ठी हुई, उस दिन तकमील खल्क हुई, नीस हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मट्टी भी उसी दिन जमा हुई और उसी दिन तमाम लोग इकट्ठे होकर सलातुल जुम्मा पढ़ते हैं। उस जहत से उस दिन को यौम जुम्मा कहते हैं। इस्लाम से पहले अहले अरब को इसको अरूबा कहते थे। ताजदारे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला जुम्मा। सीरत बयान करने वाले उलमा का बयान है कि जब हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना तैयबा तशरीफ़ लाए तो 12 रबी अव्वल पीर के दिन चाश्त के वक्त कबा के मकाम पर ठहरे। पीर से लेकर जुमरात तक यहाँ पर क़याम फरमाया और मस्जिद की बुनियाद रखी। जुम्मे के दिन मदीना तैयबा जाने का अज़म फरमाया। बनी सालम बिन औफ की वादी के दरमियान जुम्मे का वक्त आया। इस जगह को लोगों ने मस्जिद बनाया और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ जुम्मा पढ़ा और खुतबा फरमाया। पहला जुम्मा है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हसाब रज़ी ताला अन्हों के साथ पढ़ा। मुफस्सिर शहर और हकीम अलामत मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 500 जुम्मतुल मुबारक की नमाज़ें अदा फरमाई, इसलिए कि जुम्मतुल मुबारक की नमाज हिजरत के बाद शुरू हुई, जिसके बाद 10 साल हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी ज़िंदगी मुबारक रही। इस अरसे में जुम्मतुल मुबारक की नमाज़ें इतनी ही बनती हैं। नाज़रीन कराम, जुम्मे के दिन के फ़ज़ाइल बेशुमार हैं, चंद एक पेश करते हैं। कसीर अहदीस में जुम्मे के दिन के फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं, यहाँ इनमें से चंद अहदीस में लाज़ा हूँ। हज़रत सैयदना सलमान रज़ी ताला अन्हु से रवायत है कि आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुम्मतुल मुबारक के दिन गुस्ल करे, तहरत व नज़ाफ़त हासिल करे, जिस कदर मुमकिन हो और तेल लगाए, खुशबू मले जो घर में मुयस्सर हो, फिर घर से नमाज के लिए निकले और दो आदमियों के दरमियान अपने बैठने या गुजरने के लिए शगाफ न डाले, फिर नमाज पढ़े जो मुकर्रर कर दी गई है, फिर जब इमाम नमाज पढ़े तो खामोश नमाज की हालत की मसल बैठा रहे, तो इसके वो तमाम गुनाह जो एक जुम्मतुल मुबारक से दूसरे जुम्मतुल मुबारक तक उसने किए माफ़ कर दिए जाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी ताला अन्हु से रवायत है कि ताजदारे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेहतर दिन जिस पर सूरज ने तलू किया जुम्मे का दिन है। इसी में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए, इसी में जन्नत में दाखिल किए गए और इसी में उन्हें जन्नत से उतारने का हुक्म हुआ और क़यामत जुम्मे ही के दिन आएगी। हज़रत अबू सईद रज़ी ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 5 चीज़ें जो एक दिन में करेगा अल्लाह पाक उसको जन्नती लिख देगा। नंबर 1, जो मरीज़ को पूछने जाए। नंबर 2, जनाजे में हाजिर हो। नंबर 3, रोज़े रखे। नंबर 4, जुम्मे को जाए और नंबर 5, गुलाम आज़ाद करे।
حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعے کے دن مجھ پر درود کی کثرت کیا کرو، یہ دن مشہور ہے، اس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور مجھ پر جو درود پڑھے گا پیش کیا جائے گا۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے عرض کی اور موت کے بعد ارشاد فرمایا، بے شک اللہ پاک نے زمین پر انبیاء کرام علیہ السلام کے جسم خانہ حرام کر دیا ہے، اللہ پاک کا نبی زندہ ہے، روزی دیا جاتا ہے۔ محترم ناظرین، چلتے ہیں آج کے وظیفے کی جانب۔ آج کا سورۃ رحمان کا جمعے کے بابرکت دن کا وظیفہ بھی ملاحظہ فرما لیجئے۔ یہ وظیفہ اور یہ عمل آپ جمعے کے دن کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ شب جمعہ یعنی جمعرات اور جمعے کی درمیانی شب بھی یہ عمل آپ کر سکتے ہیں۔ کسی بھی نماز کے بعد یا پھر نماز جمعے کے بعد باوضو حالت میں جائے نماز پر بیٹھ کر یہ عمل کریں۔ جمعے کے دن آپ اس عمل کو فجر کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، جمعے کی نماز کے بعد، عصر، مغرب یا پھر عشاء کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ باوضو حالت میں جائے نماز پر بیٹھ کر سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، مختصر درود پڑھ لیں یا پھر درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ 3 بار درود پاک پڑھ کر آپ نے باوضو جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے سب سے پہلے اپنے جائز مقصد یا حاجت کی نیت کر لینی ہے۔ اگر آپ کو روپے پیسے کی فوراً اور ارجنٹ ضرورت ہے تو اس کی نیت کر لیں۔ اگر آپ اپنا ذاتی مقام خریدنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے نیت کر لیں۔ اگر آپ گاڑی چاہتے ہیں، اچھا رشتہ چاہتے ہیں، ملازمت میں ترقی چاہتے ہیں، پسند کی شادی کا ارادہ ہے، یا کسی کے دل میں اپنے لیے محبت کی آگ لگانا چاہتے ہیں، قرض کی ادائیگی کے لیے یہ وظیفہ کر رہے ہیں، یا پھر کسی بھی اپنے مقصد کے لیے یہ وظیفہ کر رہے ہیں، تو اس مقصد کو اپنے ذہن میں تصور کریں اور یہ وظیفہ شروع کر دیں۔ سب سے پہلے آپ نے تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پوری پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر گن کر 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد 33 مرتبہ ہی الحمدللہ پڑھ کر پھر آپ نے 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لینا ہے۔ اس عمل کو تسبیح فاطمی بھی کہا جاتا ہے۔ تسبیح فاطمہ رضی اللہ عنہ بھی نہایت ہی فضیلت و بابرکت والی تسبیح ہے۔ تسبیح فاطمہ کے بعد آپ نے پھر سے 3 بار درود پاک پڑھ کر 1 مرتبہ سورۃ رحمان کی تلاوت کرنی ہے۔ آپ چاہے تو موبائل فون سے دیکھ کر بھی سورۃ رحمان کی تلاوت کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کے پاس 5 سورتیں ہیں، یا پھر آپ قرآن پاک کھول کر اس کے 27ویں پارے میں 55 نمبر سورت نکال لیں۔ یہ سورۃ رحمان ہے۔ قرآن پاک کو اپنے سامنے کسی رحل وغیرہ پر رکھ کر قرآن پاک سے دیکھ کر بھی سورۃ رحمان کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ بتائے گئے کسی بھی ایک طریقے کے مطابق آپ سورۃ رحمان کی تلاوت کر لیں۔ سورۃ رحمان صرف 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورۃ رحمان پڑھنے کے بعد 3 بار درود پاک بھی لازمی پڑھنا ہے۔ جو پہلے پڑھا تھا وہی درود پاک پڑھ لیں۔ تلاوت کے بعد آپ نے اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر گن کر یا پھر تسبیح کے دانوں پر گن کر 100 مرتبہ پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھنا ہے۔ جب 100 بار اس طرح یعنی لا الہ الا اللہ پڑھ لیں تو آخر میں 1 بار محمد رسول اللہ بھی ضرور پڑھ لینا ہے۔ اس طرح سے آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ آخر میں پھر سے 3 بار وہی درود پاک پڑھ کر اپنے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھا لیں، اللہ کی بارگاہ میں اپنی فریاد پیش کریں، سچے دل سے اور عاجزی کے ساتھ اللہ کے حضور دعا کریں۔ یاد رکھیں، دعا کرتے وقت اپنے ہونٹ ہلانا، آواز نکالنا یا پھر بول کر دعا کرنا ضروری نہیں۔ اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے نہایت خاموش اور عاجزی سے، اور ہو سکے تو اپنی آنکھیں بند کر کے اللہ کے حضور اپنی فریاد پیش کر دیں۔ انشاءاللہ جلد آپ دیکھیں گے کہ آپ کی دعا پوری ہونے کے لیے حالات سازگار ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہاں یہ بھی عرض کرتی چلوں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ فلاں وظیفہ کرو فوراً مراد پوری ہو جائے گی، فلاں عمل کرو فوری رقم مل جائے گی، فلاں تسبیح پڑھو فوراً کام ہو جائیں گے۔ ایسا ہرگز نہیں ہوتا، کیونکہ یہ دنیا اسباب کے تحت چلتی ہے اور یہ قانون قدرت ہے جو اللہ رب العالمین نے تخلیق کیا ہے۔ ہاں، اگر اللہ چاہے تو اس کی ذات کچھ بھی کر سکتی ہے اور پلک جھپکنے سے پہلے کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہر وظیفہ اور عمل کے لیے ایسا کرنا درست نہیں۔ اللہ مشکلات حل فرماتا ہے لیکن اسباب کے تحت، اور اللہ مسبب الاسباب ہے۔ پختہ یقین اور نیت کے ساتھ آج کا بتایا گیا یہ عمل ضرور کریں اور نتیجہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں جمعۃ المبارک اور نماز جمعۃ المبارک کی حفاظت اور قدرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔